السلام علیکم ورحمۃ اللہ، آپ دیکھ رہے ہیں ایم جی ایچ اسٹوڈیو، میں ہوں آپ کا دوست محمد جمال۔ آج 2 اگست 2018 اور جمعرات کا دن ہے۔ سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹر کے اوپر اس وقت کیا ریال کا کیا ریٹ چل رہا ہے، اس حوالے سے ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، جس کے اندر آپ کو بتاؤں گا کہ آج سعودی عرب کے اندر کون سا بینک سب سے زیادہ سعودی ریال کا ریٹ دے رہا ہے، تاکہ آپ اسی بینک کے ذریعے سے پیسے بھیج کر فائدہ اٹھا سکیں۔ دوستو، اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، کیونکہ یہاں سے آپ کو روزانہ ملے گا سعودی عربین ریال کا ریٹ اور سعودی عرب کے حوالے سے تازہ ترین لیٹسٹ اپڈیٹس۔ جی تو دوستو، ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں بنگلہ دیش سے۔ تو بنگلہ دیش کے لیے آج انجاز بینک کا جو ریٹ چل رہا ہے وہ 21.99 ٹکا۔ ایکسپریس منی آج بنگلہ دیش کے لیے ریٹ دے رہا ہے 21.78 ٹکا، جبکہ فوری بینک کا آج پاکستان کے لیے ریٹ چل رہا ہے 22.04 ٹکا۔ منی گرام آج بنگلہ دیش کے لیے آپ کو 1 ریال کا ریٹ دے گا 22.00 ٹکا۔ این سی بی کوئک پے سے اگر آپ پیسے بنگلہ دیش بھیجیں گے تو ریٹ ملے گا 21.76 کا۔ سعودی پوسٹ ارسال آج بنگلہ دیش کے لیے ریٹ دے رہا ہے 21.75، جبکہ تحویل الراجی آج بنگلہ دیش کے لیے ریٹ دے گا 21.97۔ ویسٹرن یونین کا آج بنگلہ دیش کے لیے ریٹ ہے 22.01 کا، جبکہ ٹیلی منی بنگلہ دیش کے لیے آج ریٹ دے گا 22.04۔ سپیڈ کیش آج بنگلہ دیش کے لیے ریٹ دے رہا ہے 22.22۔ بنگلہ دیش کے بعد ہم بات کرتے ہیں نیپال کے لیے، تو نیپال کے لیے آج ایکسپریس منی کا ریٹ ہے 27.25۔ فوری آج نیپال کے لیے ریٹ دے رہا ہے 28.97، جبکہ منی گرام کا آج نیپال کے لیے ریٹ ہے 28.94۔ این سی بی کوئک پے سے پیسے بھیجنے پہ آج نیپال کا ریٹ لگے گا 28.50۔ سعودی پوسٹ ارسال کا نیپال کے لیے ریٹ 27.15۔ تحویل الراجی آج نیپال کے لیے دے رہا ہے 28.86۔ ویسٹرن یونین سے نیپال کا آج کا ریٹ 28.80۔ جبکہ ٹیلی منی دے گا آج نیپال کے لیے ریٹ 28.76 کا۔ سپیڈ کیش کا آج نیپال کے لیے ریٹ ہے 29.02۔ اب بات کرتے ہیں انڈیا کی، تو انڈیا کے لیے آج انجاز بینک کا جو ریٹ ہے وہ ہے 18.10۔ ایکسپریس منی آج انڈیا کے لیے ریٹ دے رہا ہے 17.54، جبکہ فوری کا آج انڈیا کے لیے ریٹ ہے 17.87۔ منی گرام آج انڈیا کے لیے ریٹ دے رہا ہے 17.86۔ جبکہ این سی بی کوئک پے کا آج انڈیا کے لیے 1 ریال کا ریٹ ہے 17.74۔ سعودی پوسٹ ارسال آج انڈیا کے لیے ریٹ دے رہا ہے 17.95۔ اگر تحویل الراجی سے آپ پیسے انڈیا بھیجیں گے تو آپ کو 1 ریال کا ریٹ ملے گا 17.89۔ ویسٹرن یونین کا آج انڈیا کے لیے ریٹ ہے 18.05۔ جبکہ ٹیلی منی کا انڈیا کے لیے آج ریٹ چل رہا ہے 17.98۔ سپیڈ کیش انڈیا پیسے بھیجنے پہ آپ کو ریٹ ملے گا 17.07 کا۔ اب بات کرتے ہیں پاکستان کی، تو پاکستان کے لیے آج انجاز بینک کا ریٹ 32.36۔ ایکسپریس منی پاکستان کے لیے آج ریٹ دے رہا ہے 31.80۔ جبکہ فوری بینک آج پاکستان کے لیے ریٹ دے رہا ہے 32.25 کا۔ منی گرام سے آج پاکستان کا ریٹ ملے گا 32.26۔ اور این سی بی کوئک پے سے پیسے پاکستان بھیجنے پہ 1 ریال کا ریٹ ہے 31.69۔ سعودی پوسٹ ارسال آج پاکستان کے لیے ریٹ دے رہا ہے 32.18 کا، جبکہ تحویل الراجی کا آج پاکستان کے لیے ریٹ ہے 32.25۔ ویسٹرن یونین آج پاکستان پیسے بھیجنے پہ آپ کو 1 ریال کا ریٹ دے گا 32.30۔ اور ٹیلی منی کا آج پاکستان کے لیے 2 اگست کا ریٹ ہے 32.03۔ سپیڈ کیش کا آج پاکستان کے لیے ریٹ چل رہا ہے 32.29۔ نیشنل بینک پاکستان کا آج ریاض برانچ کا پاکستان کے لیے ریٹ چل رہا ہے 1 ریال کا 32.65 کا۔ جی تو دوستو، یہ تھے آج 2 اگست 2018 کے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹر کے ریٹ۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ دوستو، ایم جی ایس اسٹوڈیو وہ واحد چینل ہے جو سعودی عرب کے تمام بینکوں کے آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹس دیتا ہے، تو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو سعودی عرب کے حوالے سے تمام تازہ ترین معلومات ایم جی ایس اسٹوڈیو کی طرف سے مل سکیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیا کیجئے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ انفارمیشن پہنچے، اور کمنٹ کر کے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجئے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ سب دوستوں کا شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔